السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دعائے شب عرفہ. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، شب عرفہ یعنی ماہ ذوالحجہ کی 8 تاریخ گزرنے کے بعد جو نویں شب آتی ہے اسے شب عرفہ کہتے ہیں. آج حجاج کرام یہ شب منا میں گزار رہے ہیں، اور اس رات میں ایک دعا پڑھنے کی بڑی فضیلت ہے. اس کی فضیلت یہ ہے کہ جو شخص شب عرفہ میں یہ رات یہ دعا کم سے کم 1000 مرتبہ پڑھے، پھر جو دعا کرے اللہ تعالیٰ اس کی جائز مراد قبول فرمائے گا، پوری فرمائے گا. شرط یہ ہے کہ کوئی ناجائز سوال نہ کرے. تو آئیے ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ 1000 مرتبہ شب عرفہ میں اس دعا کو پڑھیں، اور اس کے بعد اپنی جائز مرادیں اللہ کی بارگاہ میں طلب کریں. مجھے اس بات کا احساس ہے کہ یہ دعا طویل ہے، لمبی ہے. ممکن ہے کہ ہم اس دعا کو اکیلے 1000 مرتبہ نہ پڑھ سکیں، تو چند لوگ مل کر بھی اگر کوشش کریں تھوڑے تھوڑے وقفے سے رات بھر میں، جب بھی ہمیں موقع ملے 1000 مرتبہ کا عدد پورا کریں. مسجد میں محفل میں اگر 20-25-30-50 لوگ ہوں تو آپس میں مل کر کے 1000 کا عدد پورا کریں، کوانٹیٹی پوری کریں، اور اس طریقے سے اس دعا کو پڑھنے کی ضرور کوشش کریں. اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے، اور وہ ہماری طاقت سے زیادہ ہم پر ہماری جان پر بوجھ نہیں ڈالتا، وہ کریم ہے. ہماری نیت ہوگی کہ ہم پورا کریں 1000 بار، پھر ہم سے جتنا ہو سکے کوشش کریں، پھر اس سے دعا کریں یا اللہ یہ جو ہم سے ہو سکا ہم نے کیا، اب تو اپنی شان کے مطابق عطا فرما. اور یہ بھی دعا اس کے ساتھ ساتھ کریں کہ یا اللہ آج ہم اپنے وطن میں بیٹھ کر شب عرفہ کی یہ دعا پڑھ رہے ہیں، کل وہ دن بھی جلدی دکھا دے کہ ہم منا میں پہنچ کر حاجیوں کے ساتھ مل کر اس دعا کو وہاں پڑھ کر تیری بارگاہ میں اپنی نیازمندی کا ثبوت پیش کریں. آئیے دعا سے پہلے درود شریف پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد اس دعا کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم. سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض موطئه، سبحان الذي في البحر سبيله، سبحان الذي في النار سلطانه، سبحان الذي في الجنة رحمته، سبحان الذي في القبر قضاؤه، سبحان الذي في الهواء روحه، سبحان الذي رفع السماء، سبحان الذي وضع الأرض، سبحان الذي لا ملجأ منه إلا إليه. ترجمہ سماعت فرمائیں. پاک ہے وہ ذات جس کا عرش بری آسمان پر ہے، پاک ہے وہ ذات جس کی حکومت زمین پر ہے، پاک ہے وہ ذات جس کا راستہ سمندر میں ہے، پاک ہے وہ ذات دوزخ کی آگ پر جس کی سلطنت ہے، پاک ہے وہ ذات جنت میں جس کی رحمت ہے، پاک ہے وہ ذات قبر میں جس کا حکم نافذ ہے، پاک ہے وہ ذات کہ ہوا میں جو روحیں ہیں اسی کی ملک ہیں، پاک ہے وہ ذات آسمان کو جس نے بلندی بخشی، پاک ہے وہ ذات زمین کو جس نے پستی عطا کی، پاک ہے وہ ذات جس کے عذاب سے اس کے سوا کہیں پناہ نہیں. وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.